نہ گواؤ ناوک نیم کش، دل ریزا ریزا گوا دیا، جو بچے ہیں سنگ سمیٹ لو، تنے داغ داغ لٹا دیا۔ میرے چار اگر کو نوید ہو، صف دشمنا کو خبر کرو، وہ جو قرض رکھتے تھے جان پر، وہ حساب آج چکا دیا۔ کرو کج جبیں پہ سرے کفن، میرے قاتلوں کو گمانا ہو کہ غرور عشق کا بانک پن، پسے مرگ ہم نے بھلا دیا۔ ادھر ایک حرف کے کشتنی، یہاں لاکھ عذر تھا گفتنی، جو کہا تو سن کے اڑا دیا، جو لکھا تو پڑھ کے مٹا دیا۔ جو رکے تو کوہے گراں تھے ہم، جو جلے تو جان سے گزر گئے، رہے یار ہم نے قدم قدم، تجھے یادگار بنا دیا۔